इस कॉन्फ्रेंस की ज़रूरत ये पड़ी, चमन में तकरीबन 190 दिन से भी ज़्यादा हुए हैं। 190 दिन से तमाम चमन लाखों की आबादी एहतजाज पे है, धरना है वहाँ। उस धरने से हमारी इस नए इत्तेहाद के अकाबरीन ने खिताब भी किया। हम गए थे, तकरीबन 60-70 हज़ार की का मजमा बैठा रहता है। उनके मुतालबात ये थे, एक तरफ हमारे हुक्मरान कहें या क्या कहें कि बाबा तजारत को हम मौका देंगे, तजारत के लिए अच्छे रास्ते हैं। ड्यूरन लाइन पे जायदान से लेकर फिर खैबर पख्तूनख्वा तक अफ़गानिस्तान की तरफ हमारे 8 से ज़्यादा आउटलेट हैं जिस पे बेहतरीन तजारत हो सकती है। शॉर्टेस्ट पॉसिबल रास्ते भी हैं। इन पे हमारे लोग आते जाते थे शनाख्ती कार्ड पे, कंप्यूटराइज शनाख्ती कार्ड पे और कंप्यूटराइज तस्करे पे कंदहार और कोयटा के दरमियान उनकी आमद-ओ-रफ्त की इजाज़त थी। जब इमरान खान की हुकूमत थी, इमरान खान जब वज़ीर आज़म थे, तो शाह महमूद कुरैशी की क़यादत में एक वफ़द गया था काबुल। उसमें हमारे मिलिट्री सिविल जितने भी बड़े इदारे हैं इंक्लूडिंग ISI, फैज़ भी साथ था। शनाख्ती कार्ड का जो हमारा महकमा है, MBR है, कस्टम है, ये सारे 2 ताजर पेशावर के, 2 चादर पेशावर बलूचिस्तान के, उनके साथ गए थे। वहाँ उसूली तौर पे वो एग्री कर गए, दोनों हुकूमतें एग्री कर गई कि कंदहार और कोयटे के दरमियान आमद-ओ-रफ्त कंप्यूटराइज, शनाख्ती कार्ड बस कंप्यूटराइज वो होता है, इस पे आमद-ओ-रफ्त रोज़ाना की जारी रहेगी। वहाँ उस अफगान हुकूमत ने उनसे ये कहा, कंदहार पहले वो बहुत बड़े इलाकों को कहते थे जिसमें हेलमंद भी शामिल था, साथ वो जो ईरान के साथ वो है फरा के नीचे वो भी शामिल था, रोज़गान भी शामिल था। उन्होंने कहा कि कंदहार और कोयटे को हम यूँ ले लेते हैं कि बड़ा कंदहार और कोयटा। इस पे वो एक दूसरे को ना समझ सके थे और धरना शुरू हो गया था। ईरान के साथ हमारे कागज़ पे ज़ैदान तक हमारे लोग चलते थे। मकरान में बिजली ईरान की है, अंडे ईरान से आते हैं, बिजली ईरान से आती है। इसमें हम ये चाहते हैं, चमन वाले ये चाहते हैं कि हमारी आमद-ओ-रफ्त बिल्कुल, यानी ये ड्यूरन लाइन है, ये ज़मीन भी इसी कबीले की है, वो ज़मीन भी इसी कबीले की है। वहाँ रोज़ाना उन्हें 10 बार जाना पड़ता है। इसके लिए पासपोर्ट नामुमकिन है। उन्होंने अपने ज़मीनों पे मार्केटें बनाई हैं, दुबई से सामान आता है, फिर पाकिस्तान के लोग वहाँ से लाते हैं। हम अगर कोई वाकई तजारत करना चाहता है, हम आपको तजवीज़ देते हैं। आप जो कस्टम ड्यूटी कराची पे वसूल करते हैं, जो कस्टम ड्यूटी लाहौर पे वसूल करते हैं, जो सियालकोट में वसूल करते हैं, वहाँ कस्टम ऑफिस बनाएं। ये 7 रास्ते आपको बहुत बड़ा वो तजारत का वो देंगे, चांस अरबों बल्कि करोड़ों अरबों डॉलर की। हुआ ये, फिर इस मुतालबे को बड़े उस अंदाज में लोगों ने अदम तशद्दुद के साथ संभाले हुआ था। उन पे हम लाहौर हुए, FC वाले, एक आदमी गरीब मारा गया, शहीद हुआ, 5-6 आदमी ज़ख्मी हुए। उनका मुतालबा है कि हम डिप्टी कमिश्नर और FC कमांडान के ख़िलाफ़ FIR दाखिल करना चाहते हैं। और हम अगर हमें मजबूर किया गया, फिर हमारे हाथ से वो बात निकल जाएगी। हज़ारों लोग हैं, एक तो ड्यूरन लाइन है, वो तो अपनी जगह है। उस पे आपने जिस तरह पिंजरे में परिंदे को बंद किया जाता है, आपने पिंजरा भी लगा दिया, उसमें आप हमें जाने नहीं देते। तो मुझे तो ये ख़तरा लगता है कि लोग इस पिंजरे को उखाड़ देंगे, मुश्किल हो जाएगी। इसी सिलसिले में हमारी ये प्रेस कॉन्फ्रेंस है, मेरे साथी आपसे बोलेंगे। जी बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। एक बात मैं भूल गया, यहाँ बरसों पहले कमेटी बनाई गई थी वसीम सजाद की सरबराही में, मुशाहिद हुसैन उसके साथ दूसरा साथी था। उन्होंने उस वक्त वहाँ का दौरा किया था। उन्होंने सिवाय 3 चीज़ों के, ड्रग, चरस, अफ्यूम और वेपन्स,
ان 3 کو چھوڑ کے باقی سب انہوں نے ڈکلیئر کیا تھا کہ یہ جو مال لے آتے ہیں یہ تجارت ہے، اینڈ دس شوڈ بی فری۔ یہ شاہد حسین کی کمیٹی ہے، اس کی سفارشات ہیں، اس وقت ہوئی تھی۔ ایک اور شکایت میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا، آپ بھیجیں ایک وقت، آپ جا کے دیکھیں، آپ حیران رہ جائیں گے۔ آپ لاہور گئے ہیں، لاہور سے شام کو انڈیا کی بارڈر پہ وہ جو ککڑوں کی لڑائی ہوتی ہے، وہ جو پاؤں اوپر کرتے ہیں، وہ جو ککڑوں کی لڑائی آپ دیکھنے جاتے ہیں، وہاں تک نہ کوئی چین ہے، نہ کوئی چیک پوسٹ ہے۔ حالانکہ انڈیا سے ہمارے ساتھ بڑی جنگیں ہوئی ہیں، مشکلات ہوئی ہیں، چمن سے لے کر کوئٹہ تک، بلوچ علاقے استفتاح سے لے کر کوئٹہ تک، آپ بالکل حیران رہ جائیں گے جس طرح کوئی غیر ملک ہو۔ ہر جگہ چین ہے، ہر جگہ لوٹ مار ہے، ہر جگہ زیادتی ہے۔ جس طرح لاہور اور اس کے درمیان کوئی چین نہیں ہے، بالکل آپ چیک کریں، بارڈر پہ اگر کوئی اسمگلنگ کرتا ہے گولی مار دیں، اگر وہ افیم لاتا ہے، اگر وہ ہیروئن لاتا ہے، اگر وہ ویپن لاتا ہے۔ لیکن آپ بالکل آپ یقین کریں، 15 سال کا بچہ جاتا ہے بولدک تک، کندھار تک، ایک چیز لے آتا ہے، اس سے اس کے گھر کی 2000 کی کمائی ہو جاتی ہے۔ وہ پاکستان سے کچھ نہیں مانگتا، سارا علاقہ یہی حال یہاں بھی تھا، خیبر میں، وزیرستان میں۔ تو اس سلسلے میں ہم ریکویسٹ کرتے ہیں، بہت بڑی بربادی ہوگی۔ باقی یہاں جو کچھ تماشا ہو رہا ہے، کسانوں کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے، کسان نکل آئے ہیں۔ میں نے کل پوچھا تھا لاہور میں، میں نے کہا داڑھی دار مزدور کی وہ کیا ہے؟ کہتے ہیں 1200 روپیہ۔ 1200 روپیہ آپ کے سگریٹ کا خرچ ہے، میرے موبائل کا خرچ ہے، کسی اور کی۔ اس 1200 روپیہ روزانہ وہ بھی نہیں ملتا۔ شہباز بڑی بڑی باتیں کر رہا ہے، کم سے کم اسے حکم دینا چاہیے کہ دیہڑی 2000 روپیہ اتنی کہ ہو کہ وہ آیا غریب لوگوں کو، کسان چل پڑے۔ یہ جو اسکینڈل چل رہا ہے، کتنے لاکھ ٹن گندم آیا ہے، کسانوں کی تاریخ۔ ہمارا ملک، میں معافی چاہتا ہوں، میں نے اسے مشورہ نہیں کیا، ہمارا ملک تیر خوروں کا ملک ہے۔ یہاں وہ لوگ بڑے ٹھاٹ سے رہتے ہیں جو کوئی کام نہیں کرتے، ملا مفت خور، سیاستدان مفت خور، وڈیرا مفت خور، سردار مفت خور، خان مفت خور۔ جو کام کرتے ہیں وہ دن بدن ٹی بی کے مریض بنتے جا رہے ہیں۔ اس طرف ہم نے توجہ نہیں دی۔ بالکل ڈراسٹک اصلاحات کی ضرورت ہے، اس میں بعد میں بات کریں گے۔ کسانوں کی تحریک کا، ہماری یہ تحریک تحفظ آئین پاکستان، یہ تحریک کسانوں کی ہر موومنٹ کا ساتھ دے گی، جلسے میں بھی، جلوسوں میں بھی، ان کی حقوق کی لڑائی میں ہم ان کے ساتھ ہوں گے۔ بات اس کی ثنا بھائی، ہمیں اپنے دوستوں پہ ہر وقت بھروسہ رہتا ہے، جس سے بھی وہ ملنا چاہے مل سکتے ہیں۔ دنیا ملتی ہے، یہ اچھی بات ہے کہ امریکیوں کو اب خیال آیا ہوا کہ گوریب کے بیٹے سے ملے ہیں، اپوزیشن کی سب سے بڑی پارٹی ہے، انہیں آنا چاہیے۔ ہم ملیں گے سب لوگوں سے۔ ہم اس ملک کے وہ شہری ہیں جنہوں نے کبھی بھی ہم نے کسی غیر آئینی حکومت کا ساتھ نہیں دیا۔ ایوب خان کا ماشاء اللہ، ضیاء الحق کا ماشاء اللہ، شرف کا ماشاء اللہ، ان سب کے مخالف حق میں ہم صف اول میں تھے۔ اسی بنیاد پہ 8 تاریخ کو ہم نے بلایا ہے آئین کی بالادستی کی کانفرنس، اس میں ہم سب آپ کو بھی بلائیں گے، آئیں ہمارا ساتھ دیں۔ اس ملک میں تب تک نہ امن آ سکتا ہے، نہ انصاف ہو سکتا ہے، جب تک یہ آئین کی بالادستی نہیں ہوگی اور الیکٹڈ پارلیمنٹ طاقت کا سرچشمہ نہیں ہوگی۔ الیکٹڈ پارلیمنٹ ربر سٹیمپ ہم نہیں بننے دیں گے کسی کو۔ یہ خطہ بڑا خطرناک حالت میں ہے، لوگ یہاں ایک بڑی جنگیں لانا چاہتے ہیں۔ یہ پاکستان کے ہر شہری کا فرض ہے جو اس ملک سے محبت کرتا ہے کہ وہ اس سوچ کے خلاف اٹھے کہ ہم دوسروں کی جنگوں میں اپنے ملک کو نہیں جھونکیں گے۔ ہم اس ملک کو بربادی کے حوالے کسی کے کہنے پہ نہیں کریں گے۔ اگر کسی نے یہ کرنے کی کوشش کی ہم سڑکوں پہ ہوں گے۔ اسد کیسے صاحب کوئی پیغام آئے؟